नॉवेल्स टीवी यूट्यूब चैनल के देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। चाहत और आलियान अभी एयरपोर्ट पहुंचे थे। आज मुअज्जम साहब लारेब और अफान पाकिस्तान जा रहे थे तो उन्हें सी ऑफ करने आए थे। मॉम डैड, मैं आप लोगों को बहुत मिस करूंगी, चाहत उदास होते हुए बोली। आपी मुझे मिस नहीं करेंगी? पास खड़ा अफान शिकवा कर बैठा। चाहत ने उसके सर पे हाथ रखा और बोली, क्यों नहीं मिस करूंगी, आखिर को मेरे क्राइम पार्टनर जो हो तुम। मुझे तो आप सबकी बहुत याद आएगी, चाहत मुंह लटका के बोली। ओहो, मेरी बेटी उदास क्यों हो रही है, हम जल्दी वापस आ जाएंगे। अगर मेरी बेटी कहे तो हम नहीं जाते, मौज़म साहब उसके सर पे हाथ रखते हुए बोले। नहीं डैड, आप जाइए, मुझे पता है अगर कोई ज़रूरी काम ना होता तो आप ना जाते। नहीं शुक्रिया, इसीलिए आप जाइए, चाहत बोली तो लारेब ने उसकी तायीद की। हाँ बेटा, अगर ज़रूरी काम ना होता तो हम ना जाते। अच्छा अब हम चलते हैं, लेट हो रहा है ना। ओके डैड, टेक केयर, और पहुँचते ही कॉल करिएगा। आलियान अपने डैड के गले मिलते बोला। वो अपनी मॉम और अफान को हक कर रहा था। सब अंदर चले गए। उनके चले जाने के बाद चाहत और आलियान भी निकल गए। चाहत चूँकि आज यूनी नहीं गई थी, वो घर जाना चाहती थी, लेकिन आलियान उसे अकेले घर नहीं रहने दे सकता था। सो उसने चाहत को सोचा के साथ हॉस्पिटल ले जाया जाए। ये हॉस्पिटल मौज़म साहब की मेहनत का नतीजा था। उन्होंने बहुत मेहनत से ये हॉस्पिटल बनाया था। इसका शुमार लॉस एंजलिस के बेहतरीन हॉस्पिटल्स में होता था और अब वो पाकिस्तान अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के लिए गए थे। वो वहाँ एक हॉस्पिटल खोलना चाहते थे, इंटरनेशनल लेवल का। या चाहत, तुम क्यों रो रही हो? मॉम डैड चंद दिनों के लिए तो गए हैं, जल्दी आ जाएंगे वापस। आलियान ने चाहत को सूसू करते देखा तो उसे चुप कराने लगा। चाहत अब बिल्कुल पहले जैसी हो गई थी। आलियान नहीं जानता था उसके दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन इससे पहले जैसा होता देखकर वो खुश था। मुझे सच में मॉम डैड और अफान की बहुत याद आएगी। अब मुझे अच्छे अच्छे खाने कौन खिलाएगा और सारी रूटीन किसको सुनाऊंगी, और मेरे साथ अब कौन खेलेगा। अब वो बच्चों की तरह होंठ बाहर निकाल कर रोने लगी। चुप, बिल्कुल चुप, अब मुझे आवाज ना आए। अब अगर तुम रोई ना तो मैं तुम्हें गाड़ी से बाहर फेंक दूंगा। और मॉम डैड कौन सा हमेशा के लिए गए हैं जो इतनी ओवर एक्टिंग कर रही हो। आखिरकार आलियान इसके ड्रामे से तंग आके बोला। हाँ हाँ, मेरी बातें तो अब तुम्हें ओवर एक्टिंग ही लगेंगी ना। होती ना तुम्हारी वो चिपकली गर्लफ्रेंड, वो मैडी, तो देखती मैं कैसे तुम ना उसे कहते। माई बेबो, व्हाट हैपेंड, व्हाई आर यू क्राइंग माई शोना। चाहत गुस्से से आलियान की मिमिक्री करने लगी। चाहत अभी भी इस बात को भूल नहीं पाई थी, लेकिन उसने सोच लिया था कि रिश्ते को एक मौका जरूर देगी। लेकिन जब तक वो यहाँ है वो अपनी जिंदगी खुलकर जिएगी, बिल्कुल पहले की तरह। वो आलियान के साथ कुछ खूबसूरत यादें बनाना चाहती थी जिसे वो सारी जिंदगी संभाल के रखेगी। व्हाट, ये बाबू छोना क्या है? आलियान उसकी बातों पे हंसी दबाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन चाहत की आखिरी बात पे हैरत से हंसते हुए बोला। तुम्हें नहीं पता? चाहत ने आलियान से पूछा तो उसने नफी में सर हिलाया। वो रोना धोना मैडी सब भूल गई और आलियान एक्साइटेड होते हुए बोली, तुम्हें पता है आजकल पाकिस्तान में ना एक ट्रेंड चला हुआ है। कैसा ट्रेंड? आलियान ने सवाल किया। पाकिस्तान में निबी निबा एक दूसरे से ये पूछते हैं कि मेरे बाबू ने थाना थाया। चाहत कड़वा सा मुंह बनाते हुए बोली। व्हाट थाना? व्हाट, ये थाना क्या होता है? लगता है पाकिस्तान में हकलाहट का मर्ज बहुत बढ़ गया है, और ये बाबू क्या है? आलियान पहले तो बहुत कंफ्यूज हुआ, पर फिर चूंकि उसकी अंदर की डॉक्टरी की रूह कभी भी कहीं भी जाग जाती थी तो वो इस निबी निबा के नखरों को हकलाने का मर्ज समझ बैठा। हाँ, ये कोई बीमारी नहीं है, अगर होती तो पाकिस्तान का तीसरा लड़का लड़की इस बीमारी में मुब्तला होते। अरे मेरे डॉक्टरों के जेम्स बॉन्ड, मैंने कहा मेरे बाबू ने थाना खाया, मतलब मेरे बाबू ने खाना खाया। निबी निबा एक दूसरे को लाड में पूछते हैं। चाहत हंस हंस के लोटपोट हो रही थी। उसने आलियान की गाल खींचते हुए कहा और उसकी आंखों में आंसू आने लगे। वो हंस रही थी तो आलियान भी हंसते हुए बोला, ओह माय गॉड, नॉनसेंस। वैसे पता नहीं पाकिस्तानियों को क्या हो गया है यार, मतलब इस्लाम के वो पैरोकार जिन्होंने इस्लाम के लिए जान तक कुर्बान कर दी, हमारे आबाओ अजदाद जिन्होंने मेहनत से इस मुल्क को सहज के इसकी नई जनरेशन के लिए रखा, और नई जनरेशन तो इस्लाम के अहकाम, पाकिस्तान का कल्चर और वैल्यूज को फरामोश कर बैठी है। आलियान ने उसे आज सारी हकीकत खोल कर रखती थी। सही कह रहे हो तुम आलियान, एक्चुअली पाकिस्तान की जनरेशन बहुत ऑफेंड हो चुकी है। वो ना मगरिब से इतनी मुतासिर हो चुकी है कि बाकायदा यहाँ का कल्चर फॉलो करने की कोशिश कर रही है। इस्लाम के अहकाम, हमारा अपना कल्चर, सब कुछ भूल चुकी है। हमारा कितना खूबसूरत कल्चर है, लेकिन इकबाल के मॉडर्न शाहीनों को मगरिब का कल्चर ही पसंद आएगा। लेकिन वो क्या है ना, मशरिक और मगरिब कभी मिल सकते हैं भला? तो इसीलिए हमारी जनरेशन इकबाल के शाहीन जमीन पे ही रेंगते हुए नजर आते हैं। चाहत भी संजीदगी से बोली तो फिर सर झटकते हुए बोली, अच्छा ये बातें छोड़ो, कभी तुमने मुझे ये नहीं कहा मेरा बाबू कैसा है? चाहत बच्चों की तरह रोते हुए बोली। चाहत, सब बाबू होते होंगे, तुम मेरी बेबी हो, आलियान उसे समझाते हुए बोला। क्या मतलब, मैं तुम्हें कोई बच्ची लगती हूँ? चाहत गुस्से से मुंह फुला के बोली। उम्र और कद में नहीं, लेकिन हरकतों से बिल्कुल छोटी सी बेबी लगती हो। आलियान उसे मजीद छेड़ते हुए बोला।
میں تو بچی ہی لگوں گی نا, اور وہ چھپکلی میڈی تو خوبصورت دوشیزہ ہے نا. چاہت جل کے بولی, ہاں کہاں وہ اور کہاں تم, وہ ٹھہری ایک خوبصورت اور ہاٹ ڈاکٹر, اور ایک تم چھوٹی سی بچی. آلیان اسے مزید جلا رہا تھا. وہ اپنے ہونٹ دانتوں تلے دباتے ہوئے ہنسی کنٹرول کرتے ہوئے بولا, اچھا وہ ہاٹ اور خوبصورت چھپکلی کہیں کی, شکل تو ایسی ہے جیسے کسی نے منہ پہ سفیدی کی دکان الٹ دی ہو. چاہت جلتے ہوئے بولی, وہ شکل سے کچھ بھی لگے, تمہیں اس سے کیا, تمہیں کیوں جلن ہو رہی ہے, تم تو مجھے اس کے لیے چھوڑ کے جانے والی تھی نا. آلیان نے آخری بات سنجیدگی سے کہی تو چاہت بولی, جلتی ہے میری چوتی, جہاں تک بات چھوڑنے کی ہے تو وہ تو میں اس کے لیے نہیں تمہاری خوشی کے لیے جانا چاہتی تھی. چاہت منہ بناتے ہوئے بولی, کسی کے لیے بھی, پر جانا تو چاہتی تھی نا, جانا تو چاہتی تھی نا. آلیان سنجیدہ ہو گیا. آلیان مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. چاہت اس دن کے بارے میں سوچ کے دکھی ہو گئی تھی اور آلیان کی بات ٹالنے لگی. آلیان بھی سمجھ گیا, اس لیے کچھ نہ بولا. ہاسپٹل آ چکا تھا. آلیان نے گاڑی پارکنگ میں پارک کی. چاہت تو دیکھ کے حیران ہو گئی, اتنا بڑا ہاسپٹل. آلیان نے چاہت کا ہاتھ تھام لیا اور اندر لے گیا. آلیان سینئر ڈاکٹر تھا. سب آلیان کو گڈ مارننگ بول رہے تھے. آلیان جواب دے رہا تھا. چاہت سے بھی اچھے سے بیہیو کر رہے تھے. انہیں اپنے باس کی جان کا پتا تھا کہ وہ اس چاہت نامی طوطے میں اٹکی ہے, تو وہ کسی طور بھی اپنے باس کو ناراض کرنا نہیں چاہتے تھے. آلیان چاہت کو اپنے کیبن میں لے گیا. کیبن بہت بڑا تھا. چاہت صوفے پہ بیٹھ گئی اور آلیان بولا, تمہیں کیسا لگا ہمارا ہاسپٹل چاہت؟ ہاں ہاسپٹل تو اچھا ہے لیکن چند لوگ نہیں, آلیان چاہت کو سناتے ہوئے پوچھ رہا تھا, جبکہ چاہت نے بھی اسے ٹکا سا جواب دیا. چند لوگوں سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ آلیان اسے شکی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا. چند لوگوں سے مراد تم اور تمہاری وہ پلاسٹک کی چھپکلی. چاہت کھڑی ہو گئی اور لاپرواہی سے منہ بناتے ہوئے بولی, تاکہ آلیان اس کے قریب گیا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کے خود کے قریب کیا, اور وہ سیدھی اس کے سینے سے آ لگی. اس کے ہاتھ آلیان کے سینے پر تھے. چاہت بوکھلا گئی. آلیان اس کے کان میں بولا, جیسا بھی ہوں تمہارا ہی ہوں, اب تمہیں ساری زندگی مجھے جھیلنا ہے جو ہے. یہ کہہ کے آلیان نے اس کے کان کی لو کو چوم لیا. ہاں خوش فہمیاں, چاہت گھبراہٹ پہ قابو پاتے ہوئے اکھڑ لہجے میں بولی. دیکھتے ہیں بیگم یہ خوش فہمیاں ہیں یا حقیقت. آلیان اس کے چہرے پہ آتے بال کان کے پیچھے کرتے ہوئے محبت سے چور لہجے میں بولا. چاہت نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو اسے سچائی کا محبت ٹھاٹھے مارتا سمندر نظر آیا. اس نے نظریں چرا لی. آلیان نے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور چینج کرنے چلا گیا. آلیان جب باہر آیا تو ڈارک بلو ڈاکٹرز کے یونیفارم میں تھا. اس نے لیب کوٹ پہن رکھا تھا. یہ رنگ اس پہ بہت جچ رہا تھا. وہ چاہت کے قریب گیا اور اسے اپنی سیٹ پہ بٹھا دیا. اس سیٹ پہ آج تک آلیان کے علاوہ اور کوئی نہیں بیٹھا تھا اور نہ ہی کسی کی ہمت ہوئی تھی. اس نے چاہت کو وہاں بٹھایا اور خود زمین پر دو زانوں بیٹھ گیا. اس نے چاہت کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور بولا, چاہت مجھے نہیں پتا کہ تم میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہو, لیکن چاہت میری ازحد کوشش یہی ہے کہ تم ہمیشہ ساتھ رہو, میرے پاس رہو. ہاں مجھے تمہاری عادت ہو گئی ہے. میں تمہارے بغیر جینا ایک تصور بھی نہیں کر سکتا. مجھے تم ایک موقع دے کے دیکھو. جتنی تکلیف میری اور میڈی کی وجہ سے تمہیں ہوئی ہے میں اس کا ازالہ کروں گا. اس نے ایک ہاتھ چاہت کے چہرے پر رکھا. چاہت نظریں جھکا گئی. اس نے کوئی جواب نہ دیا. اتنے میں دروازہ نوک ہوا. آلیان کھڑا ہوا اور اندر آنے کی اجازت دے دی. وہ وارڈ بوائے تھا. اس نے آلیان کو ایمرجنسی کی اطلاع دی. اس نے اس بات میں سر ہلایا. آلیان نے اسٹیٹھوسکوپ ٹیبل سے اٹھایا اور جانے لگا. جاتے جاتے رک گیا. واپس چاہت تک آیا اور بولا, تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا ہے تو میں نے تمہارے لیے پیزا آرڈر کر دیا ہے, تم کھا لینا, لیکن لاسٹ ٹائم فاسٹ فوڈ, اوکے؟ چاہت کی تو کمزوری تھی پیزا. وہ خوشی سے بولی, ہائے اللہ, سچی تھینک یو آلیان, تمہیں پتا ہے کہ میرا موڈ کیسے ٹھیک کرنا ہے. چاہت بہت خوش تھی. آلیان نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا اور چاہت کے سر پر بوسہ دیتے ہوئے باہر نکل گیا. ارے یار آلیان, آج تو کافی لیٹ. ضامن آلیان کے کیبن میں آیا. اس نے بغیر نوک کیے دروازہ کھولا. ایک ہاسپٹل میں وہ اور میڈی تھے جو آلیان سے اتنا بے تکلف تھے. باقی سب اس سے ڈرتے تھے. میڈی تو خود اس کو ہاسپٹل کا مالک سمجھنے لگی تھی. ہر وقت سٹاف سے بدتمیزی سے پیش آتی. سارے سٹاف کو بالکل بھی پسند نہیں تھی, لیکن انہیں چاہت بہت پسند آئی تھی اپنی پولائٹ نیچر کی وجہ سے. ہر وقت اکڑ میں نہیں رہتی تھی. وہ آلیان کی ہونے والی بیوی تھی, اور آج اس کی جگہ آلیان کے دل اور ہاسپٹل کی مالکن کی جگہ مسز چاہت آلیان کے پاس تھی. اس کی بات منہ میں ہی رہ گئی. سامنے چاہت آلیان کی چیئر پہ بیٹھی, ٹانگیں ٹیبل پر چڑھائے, پاؤں جھلاتی لاپرواہی سے کوئی گیم کھیلنے میں مصروف تھی. ضامن کی آواز پہ اس نے جلدی سے پاؤں نیچے کیے. ضامن حیران ہوا اپنی بھابھی کو یہاں دیکھ کے. وہ اندر گیا اور چاہت کو سلام کیا. السلام علیکم بھابھی, کیسی ہیں آپ اچانک یہاں؟ ضامن سوال پہ سوال کرنے لگا. وعلیکم السلام ضامن بھائی, میں بالکل ٹھیک ہوں, اور آج موم ڈیڈ اور عفان پاکستان گئے ہیں اور میں گھر پہ اکیلی ہوتی تو جب تک وہ وہاں ہیں میں روز یہاں آؤں گی. چاہت نے سیدھے ہوتے ہی فوراً جواب دیا. ویسے آپ کیسے ہیں ضامن بھائی؟ چاہت نے ضامن سے حال پوچھا تو ضامن نے فوراً جواب دیا, میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ نے بہت اچھا کیا یہاں آ کے. ویسے آلیان کہاں ہے, کہیں نظر نہیں آ رہا؟ ضامن نے متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا. ارے آلیان, وہ تو ایمرجنسی وارڈ میں ہے, شاید کوئی ایمرجنسی تھی اس لیے. چاہت نے جواب دیا. ضامن اس بات میں سر ہلاتے ہوئے جانے لگا. اسے یاد آیا کچھ اور رک گیا اور بولا, بھابھی مائنڈ نہ کرے تو ایک بات پوچھوں؟ چاہت اسے دیکھ کے بولی. ہاں ہاں پوچھیے نا.
تھوڑی پرسنل ہے، زامن ہچکچایا۔ زامن بھائی آپ اتنا کیوں ہچکچا رہی ہیں؟ پوچھیے نا، چاہت اس کی ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہوئے بولی۔ بھابھی مجھے معاف کر دیجیے گا، لیکن ڈاکٹر علی کی ریسیپشن پارٹی والے دن انجانے میں نے آپ کی اور عالیان اور میڈی کی ساری باتیں سن لی تھی۔ مجھے غلط مت سمجھیے گا یا یہ مت سمجھیے گا کہ میں اپنے دوست کے ساتھ دے رہا ہوں، لیکن بھابھی پلیز میڈی کی وجہ سے آپ اپنا اور عالیان کا رشتہ مت خراب کیجیے گا۔ زامن نے اسے ساری حقیقت سے آگاہ کیا۔ زامن بھائی آپ تو جانتے ہیں نا کہ عالیان میڈی سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ چاہت کرسی سے کھڑی ہوتی آنسو ضبط کرتے ہوئے بولی، میں جانتا ہوں بھابھی، لیکن اب عالیان بدل گیا ہے۔ اس کی آنکھوں میں مجھے آپ کے لیے بے تحاشا محبت نظر آتی ہے۔ پچھلے دنوں جب یہ بات ہوئی تھی وہ اتنا اداس رہنے لگا تھا، آپ کی بے رخی نے میرے یار کو بالکل رومیو بنا دیا تھا۔ زامن نے اسے عالیان کی کیفیت بیان کر دی۔ زامن بھائی اگر عالیان کو مجھ سے محبت ہوتی تو وہ مجھ سے نہ کہتا، اور میڈی اس کا کیا جو انتظار کر رہی ہے؟ عالیان اسے شادی کرے گا، چاہت تعصب سے بولی۔ بھابھی میرا یار آپ سے محبت کرتا ہے، یہ بات اس کا دماغ قبول نہیں کر رہا، اور جہاں تک بات میڈی کی ہے وہ تو کوئی بھی محبت نہیں کرتی عالیان سے، بلکہ وہ تو عالیان کی دولت سے محبت کرتی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے میڈی عالیان سے کوئی پہلے بوائے فرینڈ نہیں رکھ چکی؟ میں نے اسے کالج ٹائم سے جانتا ہوں، عالیان سے پہلے اس کے پتہ نہیں کتنے بوائے فرینڈز تھے۔ عالیان اور میں ساتھ کالج میں پڑھتے تھے، تب سے یہ عالیان کے پیچھے ہے۔ عالیان اسے اتنا بھاؤ نہیں دیتا تھا، وہ خود کسی چڑیل کی طرح اس کے پیچھے لگ گئی۔ زامن اس دلائل سے اسے قائل کرنے لگا، پر زامن بھائی عالیان نے مجھے خود کہا تھا کہ وہ میڈی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ چاہت نے کہا تو زامن بولا، بھابھی عالیان نے اس لیے کہا تھا کیونکہ وہ شادی اپنی مرضی کے خلاف کر رہا تھا۔ بس پلیز بھابھی اس میڈی کو عالیان کی زندگی سے نکال دیجیے، کسی گرہن کی طرح لگ گئی ہے وہ آپ دونوں کی زندگی میں۔ آپ عالیان کی بیوی ہیں، میڈی عالیان کی کچھ نہیں، وہ تو صرف آپ کا عالیان پہ حق ہے، کسی باہر والے کا نہیں، اس لیے عالیان کو چھوڑ کے مت جائیے گا، میں اپنے دوست کو اذیت میں نہیں دیکھ سکتا۔ زامن کی باتوں سے چاہت کے دل کے خدشات ختم ہونے لگے۔ یہ کہہ کے وہ باہر نکل گیا۔ چاہت پیچھے اپنے رویے کے بارے میں سوچتی رہی، آنسو لڑیوں کی صورت اس کے چہرے پہ بہنے لگے۔ اس نے عالیان کی زندگی سے میڈی کو نکالنے کا ارادہ کر لیا تھا، وہ اب اس کی بیوی تھی تو کسی باہر والے کو اپنی شادی خراب کرنے کی اجازت نہیں دے سکتی تھی۔ چاہت یہ کہاں گئی؟ عالیان ابھی کام نپٹا کے کیبن میں آیا تھا تو دیکھا چاہت وہاں پر نہیں تھی۔ اس نے واش روم میں بھی دیکھا، وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ وہ پریشان ہو گیا، اپنے کیبن سے نکل گیا، ہاسپٹل میں پریشانی سے ادھر ادھر ڈھونڈنے لگا، پتہ نہیں یہ لڑکی کہاں چلی گئی، ہر وقت مجھے پریشان کرنے کے بہانے ڈھونڈتی رہتی ہے۔ خود سے بڑبڑاتے ہوئے اسے ہاسپٹل کے کوریڈور میں ڈھونڈ رہا تھا کہ پاس سے ایک نرس گزری۔ اس نے نرس سے پوچھا، ایکسکیوز می سسٹر، ڈو یو سی مائی وائف؟ نرس پہلے تو عالیان کی بےتابی پہ مسکرائے بغیر نہ رہ سکی۔ کسی نے بھی عالیان کو کبھی بھی کسی لڑکی کے لیے اتنا پریشان نہیں دیکھا تھا، یہاں تک میڈی کے لیے بھی نہیں۔ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولی، ڈاکٹر شی از ان چلڈرن وارڈ۔ اوہ تھینک یو سو مچ سسٹر۔ یہ کہہ کے وہ چلڈرن وارڈ کی طرف چل دیا۔ آج ابھی تک اسے میڈی سے سامنا نہیں ہوا تھا، وہ شکر ادا کر رہا تھا۔ آج کل وہ میڈی سے ویسے بھی بہت چڑھتا تھا، اسے چاہت کی لاپرواہی پہ بہت غصہ آ رہا تھا۔ یہ لڑکی بھی نہ، اسے کسی طور بھی سکون نہیں ہے کہ بتا کے جا سکتی نہیں تھی۔ وہ چلڈرن وارڈ پہنچا تو وہاں دیکھا چاہت بچوں کے ساتھ کیرم کھیل رہی تھی۔ سب بچے تقریباً ٹھیک تھے، لیکن ہیری نامی بچہ تھوڑا زیادہ بیمار تھا، تو چاہت اور باقی بچے اس کے پاس آ گئے تھے اور وہاں اسی کے بیڈ پہ کھیلنے لگے۔ چاہت ان کے ساتھ بالکل بچی بنی ہوئی تھی۔ اندر سارے بچے اس طرح ہنستے کھیلتے دیکھ کر عالیان کا غصہ بھگ سے اڑ گیا اور اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی۔ وہ دروازے پہ کھڑا چاہت کو بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھ رہا تھا، ساتھ ساتھ مسکرا بھی رہا تھا۔ وہ اندر گیا اور چاہت سے مخاطب ہوا، چاہت تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ چاہت عالیان کی غصے سے بھری ہوئی آواز سن کر گھبرا گئی اور خود سے بولی، لو آ گیا جلاد، اب مجھے بچوں کے ساتھ کھیلنے بھی نہیں دے گا۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں اور تم مجھے بتا کے تو آ سکتی تھی نا، عالیان بولا تو چاہت کھڑی ہو گئی۔ سارے بچے ہی نہیں دیکھ رہے تھے، چاہت عالیان کی طرف متوجہ ہوئی اور بولی، وہاں تمہارے کیبن میں بور ہو رہی تھی، کوئی تھا بھی نہیں بات کرنے کو، تو کیا کرتی؟ دیواروں سے باتیں کرتی، اس لیے یہاں آ گئی۔ دیکھو نا کتنے پیارے بچے ہیں نا، اگر یہ ٹھیک ہوتے تو میں ان کے ساتھ کرکٹ کھیلتی، پر سب بیمار ہیں اس لیے کیرم کھیل رہی ہوں۔ تمہیں پتا ہے کہ یہ بچے بیمار ہیں اور تم انہیں پریشان کر رہی ہو؟ عالیان مصنوعی غصے سے بولا، سچ میں؟ کہیں میں انہیں پریشان تو نہیں کر رہی ہوں؟ کوئی بات نہیں، ان بچوں سے ہی پوچھ لیتے ہیں۔ چاہت بچوں کی طرف متوجہ ہوئی اور ان سے پوچھا، بچوں کیا تم لوگوں کو میں پریشان کر رہی ہوں؟ پریشان ہو رہے ہو میرے کھیلنے سے؟ سب نے انکار کر دیا۔ وہ تو بچے تھے، انہیں اپنا کھیل زیادہ پسند تھا۔ دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ یہ پریشان نہیں ہو رہے، اب تم جاؤ یہاں سے، ہمیں کھیلنے دو۔ چاہت وضاحت دینے لگی، ساتھ ساتھ عالیان کو دھکیلنے لگی۔ عالیان بغیر کچھ بولے باہر نکل گیا، اسے چاہت پہ بے حد پیار آ رہا تھا۔ ارے عالی تم یہاں ہو اور میں تمہیں تمہارے کیبن میں ڈھونڈ رہی تھی۔ عالیان جو ابھی بھی چلڈرن وارڈ سے باہر آیا تھا، وہ ہاسپٹل کے کوریڈور سے گزر رہا تھا کہ اسے میڈی کی آواز آئی جو سامنے سے آ رہی تھی۔ عالیان کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ ہاں وہ بھی چلڈرن وارڈ میں تھا، عالیان کہتے کہتے چلنے لگا، میڈی بھی اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ عالیان بہت کوفت میں مبتلا تھا۔ دونوں کیبن میں پہنچے، عالیان اپنی سیٹ پہ جا کے بیٹھ گیا اور میڈی سامنے والی کرسی پہ بیٹھ گئی۔ عالیان کوئی رپورٹس چیک کرنے لگا، عالیان اسے مکمل اگنور کر رہا تھا۔ میڈی نے عالیان کا ہاتھ پکڑ کے اس سے پوچھا، عالی تم مجھے اگنور کیوں کر رہے ہو؟ میں کیا کیا ہے ایسا؟ پلیز مجھے بتاؤ نا، میڈی منت کرتے ہوئے بولی۔ اس سے پہلے عالیان کچھ بولتا، عالیان کے کیبن کا دروازہ دھاڑ سے کھلا
اتنی आंधी तूफान की तरह चाहत आती थी। आलियान मुझे, चाहत अपनी धुन में कुछ बोलती तो देखा सामने आलियान का हाथ मैडी के हाथ में है। उसे कड़वा सा मुंह बनाया। चाहत को इस वक्त मैडी जहर लग रही थी। उसे देख के आलियान ने हाथ फौरन खींच लिया और खड़ा हो गया और मुस्कुराते हुए चाहत से पूछने लगा, जो मैडी को खा जाने वाली नजरों से घूर रही थी, चाहत तुम यहाँ बच्चों के साथ और नहीं खेलती क्या? आलियान मुस्कुराते हुए बोला। आलियान के लहजे में और आंखों में बहुत मोहब्बत थी, जो कि मैडी बखूबी महसूस कर सकती थी। अभी कहाँ, तो मैं अभी उनके साथ और भी खेलूंगी। मैं इसलिए यहाँ आई थी कि मुझे वो तुम्हारा क्रेडिट कार्ड चाहिए। चाहत ने मैडी की तरफ देख के मुंह बनाते हुए कहा और फिर मुस्कुरा के आलियान की तरफ देखने लगी। आलियान ने मुस्कुरा के सर हिलाया और चाहत के हाथ में पूरा वॉलेट थमा दिया। चाहत ने मुस्कुराते हुए आलियान के हाथ से पूरा वॉलेट लिया और उससे क्रेडिट कार्ड निकाला। चाहत ने वापस वॉलेट उसे दे दिया। मैडी चलते हुए सब देख रही थी। आलियान उसे पूछने लगा, तुम्हें अचानक क्रेडिट कार्ड की जरूरत क्या पड़ गई? आलियान मुस्कुराते हुए ताज्जुब से पूछने लगा, अरे वो मैंने बच्चों के लिए चॉकलेट्स और कुछ बलून्स मंगवाए थे, तो मेरे पास क्रेडिट कार्ड नहीं है ना, और पेमेंट क्रेडिट कार्ड से होगी तो इसलिए। चाहत ने उसे बताया तो आलियान बोला, ओ अच्छा, लेकिन चाहत बच्चों को ज्यादा चॉकलेट्स मत देना, ओके? हाँ हाँ, एक एक ही दूंगी, अब ज्यादा डॉक्टरी मत झाड़ो। चाहत आंखें घुमा के बोली तो आलियान मुस्कुराने लगा। चाहत बगैर कुछ बोले जाने लगी। एक नजर मैडी पे डाली तो दिल में उसे आलियान से दूर करने का पक्का इरादा करने लगी। आलियान, अचानक चाहत का हाथ पकड़ के रोक लिया उसने। अरे ऐसे कैसे, मुझे तो बदले में कुछ दो ना, आलियान शरारत से आंख मार के बोला। सामने बैठी मैडी ये सब हैरत से देख रही थी। उसने आज से पहले आलियान का ये रूप नहीं देखा था। उसे चाहत और आलियान की बातें समझ में नहीं आ रही थी। ये दोनों के एक्सप्रेशंस देखकर वो सब समझ रही थी। आपको कुछ नहीं मिलेगा मिस्टर आली, चाहत हंसते हुए बोली। दोनों मैडी की मौजूदगी को पूरी तरह फरामोश कर चुके थे कि इनके अलावा भी इस कैबिन में कोई और नफ्स बैठा है। ठीक है, फिर भूल जाओ कि मैं तुम्हें जाने दूंगा, आलियान उसे अपने करीब करते हुए बोला। उसने चाहत का हाथ नहीं छोड़ा था। चाहत हड़बड़ा कर पीछे हो गई जब आलियान को अपनी जानिब झुकते देखा। चाहत ने आलियान के होंठों पर हाथ रख दिया, जो कि उसकी गाल की जानिब बढ़ रहे थे। चाहत उसे बोली, आलियान क्या कर रहे हो, मैडी भी यहीं बैठी है। चाहत मैडी की जानिब देखकर बोली, जो कि उन दोनों को देख रही थी। उसके अंदर की आग उसका रंग सुर्ख हो रहा था। जब चाहत ने उसकी तरफ देखा तो आलियान इग्नोर कर गया। उसने चाहत का हाथ, जो कि उसके होंठों पे था, उसे चूम लिया। मैडी की बर्दाश्त यहीं तक थी। वो झटके से उठी और बाहर चली गई और जाते ही जाते तंज कर गई, आलियान अगर तुम्हारा रोमांस खत्म हो जाए तो रिपोर्ट्स देख लेना, और धाड़ से दरवाजा बंद कर दिया। आलियान उसे जाते देखकर इग्नोर कर गया। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि कोई क्या कहेगा, क्योंकि चाहत उसकी बीवी थी। वो उस पर हक रखता था और यही हक वो मैडी पे जाहिर करना चाहता था। उसे बताना चाहता था वो कि चाहत उसकी जिंदगी का अहम हिस्सा है। आलियान, वो क्या सोचेगी कि कितने बदतमीज हैं, मेरे होते ही लैला मजनू गरी शुरू कर गए। चाहत ब्लश करते हुए बोली। आलियान उसे देखते हुए बोला, कुछ नहीं सोचेगी, यहाँ ये सब नॉर्मल है, और अगर सोचे भी तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब दो। क्या दो? चाहत ने कहा तो आलियान ने गाल आगे कर दिया। चाहत ने हंसी दबाते हुए उसके गाल पे हल्का सा मारा तो आलियान उसकी हरकत पे देखने लगा। चाहत हंसी जब्त करने की कोशिश करने में सुर्ख हो रही थी। वो हंसते हुए बोली, मुझे क्या पता तुमने ही गाल आगे किया था, मुझे लगा तुम्हें चमाट चाहिए। तो आलियान उसकी चालाकी समझते हुए उसे मजीद करीब कर गया। उसके गाल पे जोर से लब रख दिए। मुझे ये चाहिए था, आलियान बोला तो चाहत शर्म से पानी पानी हो रही थी। चाहत ने उसे कहा, देखो इधर, वहाँ क्या है? आलियान इस तरफ देखते हुए बोला, कहाँ? चाहत ने जल्दी से उसके गाल पे लब रख दिए। आलियान उसकी इस हरकत पर हैरत से देखने लगा। जैसे ही उसकी ग्रिप ढीली हुई, चाहत ने मौका गनीमत जानते ही उसे धक्का दिया और बाहर भाग गई। आलियान पीछे हंसते हुए बोला, पागल। उफ आलियान, तो मुझे पागल करके छोड़ोगे? चाहत खुद से बोलती मुस्कुराते हुए चिल्ड्रन वार्ड की तरफ जा रही थी कि अचानक मैडी उसके सामने आ गई। वो गुस्से से सुर्ख हो रही थी। तुम अपने आप को समझती क्या हो? हाँ, आली से दूर रहो समझी, वो चाहत से गुस्से से बोली तो चाहत भी कम थी। वो उसे चिढ़ाते हुए बोली, शायद तुम भूल रही हो मिस मैडी, मैं आलियान की बीवी हूँ, तुम बाहर वाली हो, तो तुम आलियान से दूर रहो। आलियान मेरा है, देख लिया होगा आज तुमने। चाहत की बात पे उसे मजीद आग लग गई। यू ब्लडी, मैडी गाली देने लगी थी कि चाहत गुस्से से बोली, ओ मिस चिपली गाली नहीं, वरना तुम जानती नहीं मैं क्या चीज हूँ। हद में रहो, जुबान खींच लूंगी तुम्हारी। जहर लग रही हो तुम मुझे, मैडी जब्त करते हुए दांत पीस के बोली। अच्छा, अगर जहर लग रही हूँ तो खा के मर जाओ, कम से कम आलियान की जान तो छूटेगी। अब हटो आगे से। इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहती, चाहत उसे साइड पे करती चली गई। मैडी मजीद कुटती रही, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगी नहीं, मैडी ये कह के चली गई। चाहत ने बच्चों को चॉकलेट्स और बलून दिए तो बच्चे खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। चाहत बहुत खुश थी। उसका आज का दिन बच्चों के साथ बहुत अच्छा गुजरा। रात हो चुकी थी। आलियान वार्ड का चक्कर लगाने गया था। चाहत आलियान के कैबिन में बैठी थी। वो उसकी चेयर पे बैठे सो गई। वो इतनी थक गई थी कि बैठे बैठे सो गई। आलियान वापस आया तो चाहत को गहरी नींद में सोते देखा तो मुस्कुराते हुए उस तक आया। चाहत के बाल उसके चेहरे पे आ रहे थे। आलियान ने उसके बाल उसके कान के पीछे कर दिए और उसका माथा चूमते हुए पीछे हुआ। इन्हें घर के लिए निकलना था। वो चेंज करके आया। उसे चाहत की नींद खराब होने के डर से उसे जगाया नहीं। उसने मोबाइल कार कीज ली और चाहत को अपनी बाहों में भरकर जब वो कॉरिडोर से गुजर रहा था, मैडी भी वहीं थी। वो तो जल जल के कोयला हो रही थी और सब इन्हें मायने खेज नजरों से देख रहे थे। स्टाफ आलियान का ये रूप पहली बार देख रहा था। आलियान ने नरमी से चाहत को फ्रंट सीट पे बिठाया और सील बेल्ट बांध दी।
آج وہ خود بھی بہت تھکا ہوا تھا۔ چاہت کو گہری نیند میں دیکھ کے آلیانہ اس کی طرف دیکھ کے بولا، مس آفت، ہر روز تمہاری نئی خوبی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ کیا ہو تم، مجھے خود سمجھ نہیں آتا۔ آلیانہ اس سے ایسے باتیں کر رہا تھا جیسے وہ سب سن رہی ہو، لیکن وہ تو گھوڑے بیچ کے سو رہی تھی۔ دوستو، آج کی اس ایپیسوڈ کے بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور نیکسٹ ایپیسوڈ کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔